سلامت راو اذا سورج کی حسنیت لے تیرے نہ چھک سکتا نہیں ہو سکتا ایسا حقائق کا چہرہ مخدوم ہو سکتا چیلنج ہو جائے جھنجی دار میں شیر پر لگا جڑا بندہ ہوتا کبھی علی کر سکیا خوبصورت ترین اچھائے کی نظر شیر کرنا چلا کہ میرا ہے اذا رتبہ ہے اجبالا خدا بھی ہے علی والا سلام جڑے بزرگو کیتے لانے والے بسم اللہ خاص کر جڑے سیدو بسم اللہ اجازت لے کے تھوڑے دروازے تک نو کر بزرگو پہلا چلے لا وہ روٹی گئی ہے بسم اللہ آپ نے دوڑ زہرا کچھی آگے بڑھے چلو حسین جلال تو سنیا امام دی شہادت دے بعد علی دی عزت دار دھیاں نو پاک فضا امن دے نال وطن پہنچا دینا ایہ کیتا کیا ہے ہن میرے لفظ نہیں اللہ کرمت کرمت تے جنت نصیب کرے علامہ حسین جاری بدل دے انہاں دے لفظ بھائی انہاں دے لفظ لانگا دے کلو راگل کی سنیائی سمت تا خیام داخل ہے تو جھوڑے تو لکھے ماں کرے سو ہن کر ماں کے زدے سے پہاں زینب کے ہیے ایک دو جار جی آگے دو سو سے زینب کے ہیے چل لگ
میرا بندہ ماتم کرنا ہے اچھا منا چاہتا مجھے چاہت مشکور ہے تیرے کئی شہر کا تھے نیچی دن گٹری بنا کے بیٹھی ہے اگر میرا دن خیال ہے دیوار سے ایک دل ہے قریب آئے ہم کیا مار کے بچیا ہے جگہ کر کیا ہے اچا جو بولے ابھی بھی عزت دار بھی ہے ہم کر مار کے فرمائے لگا بچا پوچھو کھولے کر